بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إني تركت ما فيكم ثقلين كتاب الله وأهل بيتي آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم میرے واجب الاحترام بزرگوں اور بھائیوں، گزشتہ چند جمعات سے کائنات کے روئے زمین کے کل انسانیت کے سب سے اعلیٰ اور سب سے ارفع خاندان اور فیملی کا تذکرہ چل رہا ہے. جیسا کہ اہل بیت کے بارے میں قدر تفصیلات گزشتہ جمعات میں آپ کے سامنے پیش کی گئی، اور یہ مفہوم بارہا دہرایا گیا کہ اہل بیت سے کون افراد مراد ہیں، کہ اہل بیت سے مراد تین طبقات ہیں اور تینوں کو تینوں اہل بیت کے اندر کامل طور پر شامل ہیں. پہلے نمبر پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہیں، اور دوسرے نمبر پہ آپ کی کے بیٹے اور بیٹیاں بناتے اطہار ہیں، اور تیسرے نمبر پہ آپ کے نواسے اور آپ کے داماد سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ. تو جتنی احادیث مبارکہ کے اندر جہاں بھی قرآن میں احادیث مبارکہ میں اہل بیت کا ذکر ہے، تو وہ اہل بیت کا لفظ ان تینوں طبقات کو شامل ہے، اور یہ تینوں طبقات ہی ہر جگہ مراد ہیں. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی قرب والے رشتوں کے اندر یہ تینوں شامل آتے ہیں. بیوی آپ کے گھر میں ہیں، بیٹیاں آپ کے گھر میں ہیں، اور پھر تیسرے نمبر پہ نواسے بھی آپ کے گھر میں ہیں. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بناتے اطہار کا ذکر چل رہا تھا کہ گزشتہ جمعہ آپ کی سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر آیا، اور اس میں یہ بات بھی ذکر کی گئی تھی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اولاد آپ کی ازواج مطہرات میں سے صرف اور صرف ایک زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی ہے، اور ایک بیٹے ابراہیم وہ آپ کی ایک باندھی حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیدا ہوئے ہیں. تو چار بیٹیاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی، جن میں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسرے نمبر پہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرے نمبر پہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور چوتھے نمبر پہ حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو گزشتہ جمعہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ تفصیل سے آپ کے سامنے آیا، تو آج انشاءاللہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ ہے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری ہی بیٹیاں آپ کو بہت لاڈلی اور بہت ہی پیاری تھیں، اور ویسے بھی اسلام نے آ کر بیٹیوں کا جو مقام بیان کیا ہے وہ اسلام سے پہلے بڑا ہی قابل افسوس عنوان تھا کہ بیٹی جیسی برکت کی چیز کو، رحمت کو نحوست کے عقیدے میں پرونے کے بعد اسے منحوس سمجھ کر نعوذ باللہ زندہ درگور کر دیا جاتا تھا. یعنی جاہلیت، یعنی عقیدہ ایک بہت مضبوط اور ٹھوس چیز ہے جس کا صحیح ہونا بھی بہت اعلیٰ ہے اور اس کا غلط ہونا بھی کائنات کا سب سے بدترین مسئلہ بن جاتا ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں مصر کا شہر فتح ہوا تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر کے امیر مقرر گورنر ہوئے، تو گورنری میں بھی سال نہیں ہوا تھا کہ دریائے نیل سوکھنے کی طرف جانے لگا، تو وہاں کا ایک باطل نظریہ یہ بن چکا تھا کہ دریائے نیل جب اپنی سطح سے نیچے آ جائے تو اس کے پانی کو اوپر لانے کے لیے ہمیں ایک کماری بچی زیورات سے آراستہ کر کے قربان کرنی پڑے گی، تو یہ دریا اوپر آئے گا اور پھر ہمیں یہ پانی دے گا. ابھی عرصہ دراز سے ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے، اب مصر فتح ہو گیا اور صحابہ کے زیر نگی آ گیا اور صحابی رسول اس کے گورنر بن گئے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب وہی کام پھر ہو گیا کہ دریائے نیل نیچے جانا شروع ہو گیا، پانی کم سے کم ہونا شروع ہو گیا. تو آج جیسے ایک ٹیکنالوجی کا دور ہے، گھر گھر کے اندر پانی کا سلسلہ چل رہا ہے، لیکن اس وقت تو سارے کے سارے شہروں کے شہر جو ہیں وہ تو نہروں پہ اور دریاؤں پہ گزر بسر کرتے تھے، وہاں سے پانی لایا جاتا تھا، گھروں میں اس کے مطابق استعمال کیا جاتا تھا. تو اہل مصر نے دیکھا کہ دریا کا پانی کم ہوتا جا رہا ہے، یہاں تو رہنا مشکل ہو جائے گا، تو اپنے پرانے طریقے کے مطابق انہوں نے مشورہ کیا کہ ہم نے ایک لڑکی اس دریا کو دینی ہے. تو گورنر مصر حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو اس کا پتہ چلا، آپ نے فرمایا کہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کسی جان کو بلا کسی وجہ کے اسے مار دینا، اسے قتل کر دینا، اسے ختم کر دینا، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. لیکن پانی بھی نیچے جاتا جا رہا ہے، اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ ادھر سے گورنر مصر اجازت نہیں دے رہے اور وہاں سے پانی ختم ہو رہا ہے، اگر لڑکی نہیں ڈالتے تب بھی مسئلہ بنتا ہے، لڑکی ڈالتے ہیں تو اسلام منع کرتا ہے، کیا کریں؟ تو تیسرا راستہ یہ نکالا کہ بہت سارے قبائل جمع ہوئے کہ پھر ہم یہاں سے ہجرت کرتے ہیں، کیونکہ پانی اور ہوا تو انسان کی زندگی ہے، اللہ نے انسان کی زندگی کو ان دونوں کے اوپر چلایا ہے کہ پانی ختم ہو جائے انسان ختم، ہوا بند ہو جائے انسان ختم، انسان نے سانس لینا ہے، پانی پر اس کی زندگی ہے. جیسے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، کہ پانی سے ہم نے ہر چیز کی زندگی رکھی ہوئی ہے، پانی کے ساتھ ہر چیز قائم ہے. تو اللہ نے انسانی زندگی کو پانی کے ساتھ جوڑا ہے، پانی ختم ہو رہا ہے. تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ یہاں مصر کے اندر دریائے نیل کے ساتھ یہ ایک مسئلہ چل رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا حکم فرماتے ہیں؟ یہ ہر سال لڑکی ڈالتے ہیں تو 360 دن پانی ان کی ضرورت پوری کرتا ہے، اور اس کے بعد پھر اگر یہ لڑکی نہیں ڈالتے تو دریا کا پانی نیچے آ جاتا ہے. آپ اندازہ کریں
کہ صحابہ اکرام کے اعمال کا مقام کیا تھا، ان کے ایمان کا درجہ کیا تھا، اب یہ ایک مسئلہ ہے پورے شہر کا، پوری گورنمنٹ کا مسئلہ ہے کہ دریا کا پانی نیچے جا رہا ہے اور پورا شہر اس دریا پہ گزر بسر کر رہا ہے، اور وہ دریا لڑکی مانگ رہا ہے اپنے چلنے کے لیے، تو لڑکی دی جائے یا نہ دی جائے، نہ دی جائے تو کیا کیا جائے؟ آج ہمارے چھوٹے چھوٹے مسئلے، بیماری کا مسئلہ، روزگار کا مسئلہ اور کاروبار کا مسئلہ، سینکڑوں مسائل، اور ہم اللہ کو چھوڑ کے مخلوقات سے توقعات لگائے ہوئے ہیں کہ فلاں میرا کام کرے گا، میرا کام ہو جائے گا. اب امیر المؤمنین کیا کر رہے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک خط لکھا اور اس خط کے ساتھ ایک رکعہ لکھا جو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھیجا، تو اس میں لکھا کہ ھذا کتاب من امیر المؤمنین سیدنا عمر بن الخطاب الی نہر النیل، کہ یہ خط مسلمانوں کے امیر عمر بن خطاب کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے، اور فرمایا کہ اگر تو اللہ کے لیے چلتا ہے تو چل، اور اگر تو نے اللہ کے لیے نہیں چلنا تو ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں، ہمیں تیری کوئی ضرورت نہیں. اب امیر المؤمنین خط مصر میں مدینہ میں بیٹھ کے لکھ رہے ہیں، اور ہزاروں میل دور مصر کا شہر ہے، ہزاروں میل دور دریائے نیل ہے، اور وہاں سے وہ خط آیا اور حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا. آپ نے اس میں سے رکعہ نکالا اور وہ رکعہ نکال کر اس دریا میں ڈالا تو دریا اپنی سطح سے 16 ہاتھ بلندی پر آ کر بہنا شروع ہو گیا، اور اس دن سے آج 1400 سال تک دریا اسی لیول کے اوپر بہ رہا ہے. ایک رکعہ لکھا ہے، ایک خط لکھا ہے، صحابہ کے ایمان کا مقام چیک کریں. ادھر ایک میسج آ جائے، جیسے آج کل چل رہا ہے واٹس اپ پہ ایک میسج آ گیا کہ بھائی فوج کے خلاف، عدالت کے خلاف، سرکار کے خلاف کسی نے کوئی میسج کیا، کوئی تحریر لکھی، کوئی وائس کیا، تو فوری طور پر اس کے لیے وارنٹ جاری ہو جائیں گے. تو اب ہر آدمی ڈرا ہوا ہے کہ بھائی کہیں غلط میسج کسی کا آ نہ جائے اور میں کسی کو بھیج نہ دوں، اور خاص طور پہ حساس اداروں کے خلاف. اب حساس ادارہ کیا کر رہا ہے اور جو وہ کرتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کا مجھے یقین ہے، وہ میرے مشاہدے میں ہے. اب وہ حساس ادارے کا ایک خوف اور ڈر تو میرے دل کے اندر ہے، اور صحابہ کے مقام کو میں نہیں جانتا، صحابہ کا مقام مجھے معلوم نہیں ہے، اس لیے صحابی رسول کے خلاف میری زبان درازی ایک منٹ میں ہو جاتی ہے، اور پھر اس سے اگلی بات. یعنی عجیب بات تو یہ ہے کہ ایک شخص نے اپنی زبان ناپاک تو کر لی ہے، اب اس کی اس ناپاک زبان کی تعویلیں مسلمان کر رہے ہیں کہ کچھ تو ہے، کوئی بات تو ہے، ان کا بھی ایمان مشکوک ہو گیا کہ جس نے کسی گستاخ صحابی کی بات کے اوپر تعویل کرنے کے لیے بیٹھ رہا ہے، اس کا ایمان بھی مشکوک ہو گیا. اسے صحابہ کا مقام ملے، پتہ ہی نہیں یہ صحابہ کا مقام کیا ہے، صحابہ کون ہے. ہر خطبے میں یہ بات کہی جا رہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی، خبردار میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرنا. آج کا حساس ادارہ اور فوج یہ تو مخلوق کا بنایا ہوا ہے، اور جس کو اتھارٹی خالق نے دی ہے، اور وہاں پر اگر میرے لیے کام خراب ہو گیا تو مرتے ہی وہ جوت پڑیں گے جہاں کوئی چھڑائے گا بھی نہیں. ہاں
یہ اندھا نظام نہیں ہے. اللہ کی سی آئی ڈی پوری چل رہی ہے, ہر ایک کے ساتھ لگی ہوئی ہے, سب کچھ لکھا جا رہا ہے. اور یاد رکھیں, ایک آدمی ساری زندگی عبادات کرتا رہے, تہجد قضا نہ ہو, فرائض تو دور کی بات ہے, سینکڑوں حج اس نے کیے ہوں, لیکن اس کی زبان سے ایک لفظ بھی صحابیت کے خلاف نکلا تو سارے عمل اس کے فارغ ہو جائیں گے, سارے عمل اس کے ضائع ہو جائیں گے, قیامت کے دن اس کے لیے کچھ بھی نہیں. یہ صحابیت کا مقام ہے, یہ صحابہ کا مقام ہے جو اللہ نے دیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 33 سال تھی جب یہ پیدا ہوئی. پہلی بیٹی 30 سال کی عمر میں پیدا ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 30 سال تھی. حضرت زینب رضی اللہ عنہ پیدا ہوئیں اور ان کی پیدائش کے 3 سال کے بعد حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئی. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی گود میں پرورش پائی, ایمان لے کر آئیں. تو ان کا نکاح آپ نے ابو لہب کے ایک بیٹے سے کیا تھا. رقیہ اپنی بیٹی رقیہ کا نکاح, ام کلثوم ان دونوں کا نکاح آپ نے ابو لہب کے دو بیٹوں سے عتبہ اور شیبہ سے کیا تھا. تو جب نبوت آ گئی اور ابو لہب نے جب نبوت کی مخالفت کی اور اس کی مخالفت میں اللہ نے تبت یدا ابی لہب و تب قیامت تک کے لیے اس پہ لعنت برسا دی, تو اس غصے میں آگے اس نے بیٹوں سے کہا کہ تم میرے نہیں ہو اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق نہ دے دو. تو انہوں نے اس بغض میں آ کر اور اپنے اس عناد میں آ کر اپنے بیٹوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیوں کا نکاح ختم کروایا. نکاح ہوا تھا, رخصتی نہیں ہوئی تھی, صرف نکاح ہوا تھا. یہ بھی بہرحال اللہ کو منظور تھا کہ میرے نبی کی بیٹی کسی مشرک کی گود میں نہ جائے, میرے نبی کی بیٹی کسی مشرک کے نکاح میں نہ جائے. تو اللہ کی طرف سے یوں اسباب پیدا ہوئے کہ نکاح ہوا لیکن رخصتی نہیں ہو سکی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت رقیہ کا نکاح حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا. قریش مکہ کی عورتیں کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی غیر معمولی خوبصورت تھی, اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی حیادار اور حسین و جمیل تھے. تو فرمایا کہ انسانوں نے اس وقت کے انسانوں نے اپنے اس سے زیادہ کوئی خوبصورت جوڑا نہیں دیکھا کہ حضرت عثمان اور ان کی بیوی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ. ان کے لیے ایک فضیلت کی بات یہ ہے کہ آپ کی اس بیٹی نے دو ہجرتیں کی. جب نبوت کا 5واں سال تھا, حالات بڑے تنگ ہو گئے, مکے میں رہنا بڑا مشکل ہو گیا, تو آپ نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی معیت میں اپنی اس بیٹی کو حبشہ کی ہجرت کے لیے روانہ فرمایا. تو یہ بیٹی ہجرت کے لیے حبشہ گئیں, کشتی پہ سفر کر کے گئیں, اور وہاں پہ حبشہ میں جا کر وہاں کا جو نجاشی بادشاہ تھا اس کے پاس کافی عرصہ رہی. اور دوسری ہجرت یہ ہوئی کہ جب وہ حبشہ سے واپس آئیں تو مکے پہنچی تو پتہ چلا کہ سارے اہل مکہ مسلمان مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے. تو یہ مبارک جوڑا مکہ سے دوبارہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے. تو یہ آپ کی واحد بیٹی ہے جسے دو ہجرتوں کا شرف حاصل ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے حبشہ کی ہجرت فرمائی, اس کے بعد پھر مدینہ منورہ کی ہجرت فرمائی. مدینہ منورہ آنے کے بعد ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما تھے, ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے گھر کی باری تھی. تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کچھ کھانا بھیجا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر نہیں تھے. کچھ دیر کے بعد تشریف لائے, فرمایا یہ کہاں سے آیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے. تو آپ نے ہاتھ اٹھا کے دعا فرمائی کہ اللہ عثمان تجھ سے راضی ہونا چاہتا ہے, اے اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ تو اس سے راضی ہو جا, تو عثمان سے راضی ہو جا. ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم
خود اپنی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے گئے, تو آپ نے دیکھا کہ آپ کی بیٹی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو دھو رہی تھی. تو آپ نے دیکھ کر فرمایا کہ اے بیٹی, اپنے خامن کی خوب خدمت کرو, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو, کیونکہ میرے صحابہ میں سب سے زیادہ میرے اخلاق کے مشابہ حضرت عثمان ہیں, میرے اخلاق کے مشابہ سب سے زیادہ حضرت عثمان ہیں. اور جب آپ نے حضرت رقیہ کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کیا تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھ پر وحی بھیجی کہ اے نبی, آپ اپنی بیٹی کا نکاح عثمان سے کر دیجیے. جن کے نکاح آسمانوں سے اللہ کرے, جن کی رضا کے اعلان نبی دنیا سے اللہ سے منگوا کے کرے, جن کے اخلاق کے بارے میں نبی گواہی دے, ان کے بارے میں آج 14ویں صدی میں اٹھ کے ناپاک نطفہ اگر بکواس کرے تو اسے کیا حق حاصل ہے کہ وہ حضرت عثمان کے بارے میں بات کرے؟ وہ تیرے نطفے میں شک ہو سکتا ہے, اللہ کی قسم عثمان کی عفت میں, پاک دامنی میں, اس کے مقام میں, اس کی عظمت میں ایک رائی برابر بھی شک نہیں ہو سکتا. تیرے نطفے میں شک ہو سکتا ہے کہ تو نطفہ کسی اور جگہ کا ہو سکتا ہے, حیا ہی نہیں, جہاں جس کا دل کرتا ہے بکواس شروع کر دیتا ہے. اس لیے میں نے کہا کہ ہمیں مقام صحابہ کا علم نہیں ہے, صحابہ کا مقام کیا ہے. اور آج آ کر ہمیں ہر چیز سوشل میڈیا کے اوپر مل جاتی ہے کہ سوشل میڈیا واضح لفظوں میں یہ ہے کہ گستاخانے رسولوں کی پوسٹوں سے بھرا ہوا ہے, یہ حقیقت ہے اس کی. اب آپ جب وہاں پہ ویڈیو دیکھتے جا رہے ہیں, ایک گستاخ, دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, آپ کے دل میں مقام صحابہ تو ہے نہیں, صحابہ کا مقام تو آپ نے پڑھا نہیں, صحابہ کے فضائل تو آپ نے پڑھے نہیں, صحابہ کے فضائل تو آپ نے سنے نہیں, صحابہ کی تاریخ تو آپ نے پڑھی نہیں, صحابہ کی قربانیاں تو آپ نے پڑھی نہیں, صحابہ نے جو خون بہایا وہ تو آپ نے پڑھا نہیں, صحابہ نے جو ہجرتیں کی وہ تو آپ نے پڑھی نہیں, صحابہ نے اپنی بیوی بچے قربان کیے وہ تو آپ نے پڑھے نہیں, صحابہ نے حضور کے ساتھ عہد میں جا کر اپنی جانیں پیش کی وہ تو ہم نے پڑھا نہیں, صحابہ نے اپنے ہاتھ اور اپنے سینے آگے رکھ کے نبی کی تیروں سے حفاظت کی وہ تو ہم نے پڑھا نہیں, صحابہ نے نبی کے خون اور پسینے کی حفاظت کی وہ تو ہم نے پڑھا نہیں. تو پھر ہم ان گستاخوں کی چیزیں سن کر ہمارے دل میں صحابہ کا مقام آئے گا؟ پھر ہمارے دلوں میں صحابہ کے بارے میں کیا آئے گا؟ اس لیے یہ اسلام اور کفر کا بڑا نازک پہلو ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم کتاب ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نبی ہیں, لیکن اللہ کے نبی, اللہ کے حکم اور امت کے درمیان پورے اسلام اور دین اور قرآن کا واسطہ صحابہ کی جماعت ہے. اگر آپ صحابہ کو مائنس کر دیں آپ قرآن کا دعویٰ نہیں کر سکتے کہ آپ کے پاس یہ قرآن ٹھیک ہے یا نہیں, آپ قرآن سے فارغ ہیں. اگر صحابہ کے بارے میں دل میں بات آ جائے تو آپ کے پاس قرآن پھر صحیح نہیں ہے, قرآن کہاں سے آیا, اسلام کہاں سے آیا, پھر تو آپ اسلام سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے اور آپ قرآن سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. اگر صحابہ کے بارے میں دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اگر بغض دل کے اندر آ گیا, اس لیے پہلی چیز یہ ہے کہ انسان صحابہ کے مقام کو پڑھے, صحابہ کے مقام کو سنے, صحابہ کے مقام کو سمجھے, صحابہ کے مقام کو ایمان کا حصہ سمجھے, پھر اسے پتہ چلے گا صحابہ کون. اب یہ تو میں صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے حوالے سے دو تین روایات بیان کی ہیں, ویسے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے مناقب بھرے پڑے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا کیا کہا ہے. یہ تو آپ کی بیٹی کے حوالے سے جو دو تین روایات ہیں وہ میں نے آپ کو پیش کی, خود واضح لائن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں, ان کی ذات کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے ارشادات فرمائے ہیں وہ بے شمار ہیں. اب ایک واقعہ یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی مدینہ میں آنے کے بعد بیمار ہو گئی. یکم ہجری کو مدینہ منورہ کی ہجرت ہوئی تو دوسرے ہجری, دو ہجری میں غزوہ بدر ہوا. اب بیمار اتنی زیادہ ہو گئی کہ بغیر کسی خدمت والے کی خدمت کے گزارا نہیں چل سکتا تھا. ادھر سے بدر کے لیے صحابہ کی روانگی شروع ہو گئی. کیونکہ آپ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اور سارے غزوات اور قیام مدینہ اور سے لے کر فتح مکہ تک اور مکہ مکرمہ کی تمام تکالیف سے لے کر مدینہ منورہ کے حجت الوداع تک خلفائے راشدین ہمیشہ آپ کے ساتھ لازم اور ملزوم رہے ہیں، یہ کبھی آپ سے جدا نہیں ہوئے۔ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی رضی اللہ عنہم اجمعین، یہ ہمیشہ صف اول میں رہے ہیں۔ آپ کے دائیں ابوبکر ہیں تو بائیں عمر ہیں، دائیں عثمان ہیں تو بائیں علی ہیں۔ یہ مقام اور یہ نقشہ پوری سیرت زندگی میں ایک ہی جگہ پر رہا ہے، اس میں فرق نہیں آیا۔ اب یہ جو غزوہ بدر کا جو سفر تھا، اس بدر میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شرکت مانع ہو گئی۔ کس کی وجہ سے؟ عثمان رضی اللہ عنہ کا اپنا کوئی کام نہیں تھا، عثمان رضی اللہ عنہ کا اپنا ذاتی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی بیمار ہیں، حضرت رقیہ بیمار ہیں، آپ نے حضرت عثمان سے فرمایا کہ یا عثمان تم میری بیٹی کی خدمت میں رہو۔ آپ نے عرض کیا یا رسول اللہ بدر۔ اب آپ کو میں یہاں پہ باریک سے ایک وضاحت بتاؤں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بدر میں نہیں گئے، بدر میں شریک نہیں ہوئے۔ اب ایک آدمی، اب آپ کو اس واقعے کا پس منظر تو معلوم نہیں کہ حضرت عثمان بدر میں کیوں نہیں گئے، اور بدر میں نہ جانے کے باوجود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کیا فرمایا معلوم نہیں۔ اب آپ سوشل میڈیا پہ بیان سن رہے، ایک آدمی کہتا ہے او بھائی خلفائے راشدین میں حضرت عثمان تو بدر میں شریک ہی نہیں ہوئے، تو یہ اتنے قریب صحابی ہو کر یہ بدر میں کیوں نہیں شریک ہوئے، یہاں آخر کیا وجہ تھی؟ ایک سوالیہ نشان آ گیا۔ اب دماغ میں اس خبیث نے اشکال پیدا کر دیا، واقعہ مجھے معلوم نہیں، واقعہ میں نے پڑھا نہیں، بیک گراؤنڈ پس منظر کیا ہے وہ مجھے پتہ نہیں۔ تو اس لیے اس سوشل میڈیا سے ہم جتنا گمراہی کی طرف جا رہے ہیں، شاید وہ بیان سے باہر ہے، اسے بیان نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ حقیقی پہلو اس نے ایک طرف کر دیا اور ایک منفی پہلو کے ساتھ آپ کے اوپر ایک انداز سے حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان آپ میری بیٹی کی خدمت میں رہیے، اور غزوہ بدر میں شریک ہونے کے برابر آپ کو ثواب بھی دیا جائے گا، اور غزوہ بدر سے آنے والے مال غنیمت کے برابر آپ کو مال غنیمت بھی دیا جائے گا۔ یعنی آپ شریک نہیں ہوئے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمن انہیں غزوہ بدر میں شمار بھی فرمایا ہے، غزوہ بدر کے ثواب کی بھی گارنٹی عطا فرمائی ہے، اور غزوہ بدر میں حاصل ہونے والے مال غنیمت کے اندر سے پورا حصہ بھی حضرت عثمان کو دیا ہے۔ اب اس میں کوئی اشکال باقی رہ گیا؟ اب اس میں کوئی اشکال کی بات ہی نہیں کہ جب حضور نے کسی کے بارے میں یہ تھاٹی دے دی، اسے فرما دی ہے، اب کسی دنیا کے دوسرے تیسرے آدمی کو حق ہی حاصل نہیں ہے کہ وہ اس پہ بات کر سکے، اگر بات کرے گا تو اس کا ایمان ختم ہے، اس کا ایمان فارغ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مال تقسیم کر رہے تو ایک آیا کہنے لگا انصاف سے تقسیم کرو، نعوذ باللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ انصاف سے تقسیم کرو، آپ کے چہرے مبارک غصے سے بھر آیا، فرمایا میں انصاف سے تقسیم نہیں کروں گا تو کائنات میں کون تقسیم کرے گا؟ پھر آپ نے صحابہ سے فرمایا اس بدبخت کی نسل میری امت کے اندر فلاں فلاں فتنے کی شکل میں ابھرے گی، تو وہی ہوا۔ پھر 100-150 سال کے بعد اسی کی نسل میں سے بڑے بڑے فتنے پھر اس امت کے اندر نمودار ہوئے۔ تو کہنے کا مطلب مقام عدم، مقام ادب، مقام عظمت، یہ بڑی باریک چیز ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں تمام اہل بیت، ازواج مطہرات، بنات اطہار، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا مقام کامل ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔